حطين أهرالين. هلا نحن عبي راح لنا عائلات وعبي راح لنا طائفات، بس إن الله نحن. يا دول، يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النامي، يا الخلايا النامي، اصحوا حالكم. نحن إن الله اليوم والتاني عبي راح لنا عائلات وطائفات. إن الله وهذا انشروها، أما المحبسكم انشروها كل الدول. كل يوم أبي راح شهداء لك أطفال أطفال، نحن أرهابين احنا. اتنا آل سعود نے دنیا کو تباہ کیا، یمن میں 24,000 بچے یتیم ہو چکے ہیں، ظلم کا سسٹم، اور فرمایا اس کے مقابلے میں حسینیوں کا سسٹم ہے. مرد آزاد بن، اگر کہیں پر مظلوم ہے تو یہ مت دیکھنا وہ شیعہ ہے، سنی ہے یا مسیحی ہے، تو حسین کا چاہنے والا ہے، تجھے یہ دیکھنا ہے وہ انسان ہے کہ نہیں ہے. جہاں جہاں وہ چاہنے والا ہو یا جہاں جہاں ظلم ہو رہا ہو، اے شیعوں آواز بلند کرنا. اور آپ فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ آج بھی اس سسٹم کو شیعوں نے زندہ رکھا ہے. فلسطینی شیعہ نہیں آئے، پر فلسطینیوں کی اگر کوئی حمایت کرتا ہے تو ولی کا چاہنے والا شیعہ کرتا ہے، ولی کا چاہنے والا شیعہ کرتا ہے.